بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں پرندہ لینے آیا ہوں، فیمیل لینے آیا ہوں، تاکہ تو دیکھیں. میں ادھر فتح گڑھ مارکیٹ میں آیا ہوں، تو آئے میں آپ کو وزٹ بھی کراتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ریٹ ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سو گائز، ہم نے جو رات کو پرندہ لیا تھا وہ ہم نے اس کیج کے اندر شفٹ کر دیا ہے. رات کو میں ویڈیو نہیں بنا سکا کیونکہ اندھیرا کافی تھا، تو موبائل بھی میرا آپ کو پتہ ہی ہے کہ اتنا کوئی خاص اتنا ایچ ڈی رزلٹ نہیں ہے. سو ہم نے اس کے اندر پنجرے کے اندر شفٹ کر دی ہے مادی. یہ دیکھیں رنگ نیک کی مادی. اب صبح ہو گئی ہے تو میں پرندے کی ویڈیو بنا رہا ہوں. یہ الحمدللہ یہ فتح گڑھ مارکیٹ سے میں لے پرچیز کر کے لایا ہوں. یہ والی ہے، یہ جو کارنر پہ بیٹھی ہوئی ہے، یہ مادی میں لے کے آیا ہوں. یہ مجھے ملی ہے 3500 روپے کی.